الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين، اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم بك صلينا وبك ركعنا وبك سجدنا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، أشرف الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. دور الشيخ، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حل من الأحوال المقتحم. اللهم استعملنا من سنته، وتوفنا على ملته، واشغلنا في زمرته، وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه ومن حزبه، وأوردنا حوضه، وأسقنا بكأسه، وارزقنا شفاعته، وانفعنا بمحبته يوم المحشر. اللهم آمين. اللهم أذلنا تحت ذل عرشك ما لا ذل إلا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا، ولا تؤتنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ألف ألف مرة بعدد كل ذرة، كلما ذكره ذاكرون، وكلما غفل عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكته المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المحترم عندك يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد في أول كلامنا، اللهم صل على سيدنا محمد في وسط كلامنا، اللهم صل على سيدنا محمد في آخر كلامنا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له من أمره مخرجا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مدرقان محترم عزيز بھائیو دوستو، اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم کو دنیا میں بھیجا ہے، دنیا جو ہے دار الامتحان ہے. اللہ تعالیٰ کبھی اور ہر وقت انسان امتحان میں ہے، اچھی حالت میں ہو تب بھی اس کے امتحان ہو رہا ہے، اور تنگی
اور ضیق اور تکالیف کی حالت ہو تب بھی وہ امتحان میں ہے، اچھی حالت میں ہے، فراوانی ہے رزق کے اعتبار سے، صحت تندرستی کے اعتبار سے، گھروں کے اعتبار سے، تو اس میں یہ امتحان ہے کہ ان نعمتوں کے ملنے کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی صحیح قدردانی کرتا ہے یا نہیں کرتا، اور اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال کر کے شکر ادا کرتا ہے یا نہیں کرتا، تو اس میں ہمارا امتحان ہو رہا ہے. اور اگر تنگی کی حالت آ گئی، رزق کے اندر تنگی ہے، بیماری ہے، دشمنوں کا خوف ہے اور اس قسم کی پریشانی کے حالات ہیں، تو اس میں بھی ہمارا امتحان ہے کہ ان حالات کے اندر وہ صبر کرتا ہے یا نہیں کرتا، وہ صبر کے ساتھ ہمارے احکامات کے اوپر عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو انسان ہر وقت امتحان میں ہے. اور پھر یہ بھی ذہن میں رہے کہ اگر جس طرح تنگی کی حالت فراوانی کی حالت ہوتی ہے تو انسان سمجھتا ہے کہ اللہ کی نعمتیں مجھ پر ہیں، حالانکہ وہ بھی امتحان کے لیے ہے. لیکن اسی طرح کا اگر تنگی کی حالت ہے تو انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں ناکام ہوں. لیکن یہ دنیا والوں کا خیال ہے، باقی ایمان والے وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہر انسان ہر حال میں کامیاب ہے، بشرطے کہ بس وہ لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ کے تقاضوں کو پورا کر رہا ہو. لا الہ الا اللہ جو کلمہ پڑا ہے اس کلمے کے مطابق اس کی زندگی گزر رہی ہو اور اللہ کے حکموں کو پورا کر رہا ہو، تقوی والی زندگی اختیار کیے ہوئے ہو، تو چاہے وہ تنگی کی حالت میں ہے، چاہے وہ رزق کے اعتبار سے پریشان ہو، چاہے وہ بیماری کے اندر ہو، چاہے ظاہر اعتبار سے اس کے پاس کوئی اسباب راحت نہ ہو، لیکن پھر بھی وہ کامیاب ہے. ایمان والے کا جو عقیدہ ہے اور یقین ہے اس کے نزدیک کامیابی کا دار و مدار دنیا کا مال و متاع، دنیا کی یہ عہدے اور دنیا کی یہ فراوانی نہیں ہے، بلکہ اصل کامیابی کا دار و مدار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور لا الہ الا اللہ والی زندگی، محمد رسول اللہ والے طریقے، لا الہ الا اللہ والا یقین ہو اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا ہمارے زندگی گزارنے کا طریقہ ہو. بس جس کو یہ چیز حاصل ہے لا الہ الا اللہ کی برکت سے، ایمان والے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ایک بہت بڑا گہرا تعلق ہو جاتا ہے، بہت بڑا ایک ایگریمنٹ ہو جاتا ہے. بس لا الہ الا اللہ کے بعد ایک جو تعلق مع اللہ پیدا ہوا ہے، اس تعلق مع اللہ کے اندر میرا اور آپ کا اور پورے ایمان والوں کا اگر اضافہ ہو رہا ہے، دن بہ دن ترقی ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یقیناً وہ کامیاب ہے. چاہے دنیا کے اعتبار سے اس کے پاس دنیا کی راحت کے اسباب نہ ہو بلکہ تنگی کے اندر ہو، پریشانی میں ہو. مکی زندگی آپ اٹھا کے دیکھ لیجیے، 13 سال تک حضرات صحابہ کتنی پریشانیوں میں تھے، کتنے تکالیف کے اندر تھے، تو کیا معاذ اللہ ہم ان کو ناکام کہیں گے؟ حالانکہ تنگی تنگی ہے، پریشانیاں پریشانیاں ہیں، تکالیف ہی تکالیف ہیں. اور نہ معلوم کیا کیا، حتیٰ کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا انسان مکہ مکرمہ سے ہجرت کرنے پر مجبور ہو گیا، ہجرت کر کے جا رہا ہے، کتنی تکلیفیں ہوں گی، تو کیا ہم ان کو ناکام کہہ دیں گے؟ ہرگز ایمان والے کا یقین یہ نہیں ہو سکتا. بس وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ میرا اللہ کے ساتھ تعلق، توکل، اللہ کی ذات عالی کے ساتھ میری محبت ہے یا نہیں ہے. اگر ہے تو ان تنگیوں کی حالت میں، ان تکالیف کی حالت میں بھی وہ کامیاب ہے. اور اگر فراوانی ہے اور اعتبار سے ہر اعتبار سے رزق کے اندر کشادگی ہے، لیکن اللہ کے احکامات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق نہیں ہے، تو بظاہر وہ فراوانی ہے لیکن حقیقت میں وہ ناکامی ہے، حقیقت کے اعتبار سے وہ کامیابی نہیں ہے. تو ایمان والے کے نزدیک کامیابی اور ناکامی کا دار و مدار اور معیار دنیا کا مال و متاع اور دنیا کی یہ فراوانی اور دنیا کا یہ عیش و عشرت نہیں ہے، بلکہ اصل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے. اور لا الہ الا اللہ والا یقین ہو، ایمان والی زندگی ہو، اللہ کی اطاعت و فرما برداری ہو، فرائض واجبات مستحب کی پابندی ہو، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کو اختیار کیے ہوئے ہوں، قرآن و سنت جن کے ہاتھ میں ہے، بس وہ کامیاب ہے. تو ہمارے نزدیک کامیابی کا معیار اور کامیابی کا دار و مدار ہر ایمان والے کا یقین یہی ہونا چاہیے کہ اللہ کے حکم کو پورا کرنے میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے میں ہے، یہی اصل کامیابی ہے. فمن زحزح عن النار و ادخل الجنۃ فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، بس وہی حقیقت میں کامیابی ہے. اور جنت میں داخل ہونے کے لیے کیا چیز ہے؟ تو مفتاح الجنۃ الصلاۃ، جنت میں داخل ہونے کے لیے ایمان ہے، صلات ہے، اللہ تعالیٰ کے افرائد پر عمل کرنا ہے، یہ جنت میں داخل ہونے کا ذریعہ ہے، اور یہی جنت میں داخل ہونے کا واحد طریقہ ہے، اور یہی جہنم سے نجات پانے کا طریقہ ہے، یہی ہمارے لیے معیار ہے کامیابی کا.
اس لیے دوسرے بزرگوں کو ہمارا اور آپ کا یقین صرف یہ ہونا چاہیے کہ کامیابی اور ناکامی دنیا کی چیزوں میں نہیں ہے، دنیا کے اسباب میں نہیں ہے، دنیا کی فراوانی میں نہیں ہے، بلکہ اصل کامیابی لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کے اندر ہے، اور بھی لا الہ الا اللہ والی زندگی اختیار کی جائے، لا الہ الا اللہ کے بعد جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کو پورا کیا جائے، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یقیناً یقیناً تو کامیاب فرمائیں گے۔ حضرات صحابہ ہیں مکی زندگی کے اندر کن حالات کے اندر تھے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات کو ہم دیکھیں، ان کے اوپر کیا کیا تکالیف آئی، اشد البلاء الانبیاء ثم الامثل ثم الامثل، حتیٰ کہ بعض انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو چیرا گیا، ان کو آروں سے کاٹ دیا گیا، تو کیا ہم ان کو ناکام کہیں گے؟ تکلیف میں ہے، کیا ہم ان کو ناکام کہیں گے؟ ہرگز کسی حال میں ناکام نہیں کہہ سکتے۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اصل کامیابی کا دار و مدار تعلق مع اللہ میں ہے، تعلق مع رسول کے اندر ہے، لہٰذا جتنا انسان کا اللہ کے ساتھ تعلق بڑھتا چلا جائے گا وہ کامیاب ہے، اور جتنا اللہ سے دوری ہوتی چلی جائے گی تو چاہے دنیا کا مال و متاع ہو لیکن حقیقت کے اعتبار سے وہ کامیابی نہیں ہے بلکہ ناکامی ہے۔ اس سے دوست بزرگ ایمان والا الحمدللہ اس کا یقین یہی ہونا چاہیے اور یقین یہی بننا چاہیے، اور پھر ایمان والے جو صفات ہیں مثال کے طور پر عمر یتق اللہ اللہ مخرجہ، ایمانی صفات یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں تقویٰ ہو، صبر ہو، اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہو، دعا ہو، صدقہ ہو، یہ صفات ایمان والے جب انسان کے اندر آئیں گے، ایمان والوں کے اندر آئیں گے، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ تقوی کے اوپر اللہ کے جو وعدے ہیں، صبر کے بجو اللہ کے وعدے ہیں، بڑے بڑے وعدے اللہ پاک نے عطا بیان فرمائے وہ اللہ عطا فرمائیں گے۔ یہ سورہ طلاق میں 28 پارے کے اندر فرماتے ہیں ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچے گا، انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی، جتنا بھی اللہ کی نافرمانی سے بچتا رہے گا، بچتا رہے گا، بچتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے تنگیوں سے نکلنے کا راستہ عطا فرمائیں گے، تنگیوں سے نکلنے کا راستہ اس کو الہام فرمائیں گے، اور اس کے لیے تنگیوں سے نکلنے کے راستے اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے، وہ رزق و منحت الرایہ تصب، اور اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائیں گے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ یہاں رزق سے مراد صرف ہی نہیں کہ اس کو کھانے پینے کی چیز ہے، بلکہ رزق سے مراد ہر اس کی حاجت، جیسی حاجت ہو، جیسی ضرورت ہو، اور اس وقت کی جو پریشان جو ضرورت ہو اللہ تعالیٰ اس کی اس ضرورت کو پورا فرمائیں گے۔ ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، اور جو اللہ کے اوپر توکل کر لیتا ہے وہ اس کے لیے کافی ہے۔ سورہ آل عمران کے اندر غزوہ بدر کا موقع ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ غزوہ بدر کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون، اور یقیناً اللہ نے تمہاری مدد فرمائی بدر کے اندر اس حال میں کہ تم کمزور تھے، تمہارے پاس ظاہری اسباب کچھ نہیں تھا، لیکن اللہ نے تمہاری مدد فرمائی، فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، بس تم اللہ سے ڈرتے رہو، تقوی اختیار کرو تاکہ تم شکر ادا کرو۔ پھر اس کے بعد آگے چل کے فرماتے ہیں بَلَا إِن تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَن يَكْفِيَكُمْ أَن يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ، جبکہ آپ ایمان والوں سے فرما رہے تھے کیا تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب تمہاری امداد کرے 3000 فرشتوں کے ذریعے جو اتارے جائیں گے فدائے بدر پیدا کر، تو اللہ تعالیٰ فدائے بدر پیدا کرنے کی برکت سے آسمانوں سے فرشتے نازل فرمائیں گے، غیبی مدد شامل حال ہوگی، لیکن فدائے بدر ہونا چاہیے، اور فدائے بدر کیا ہے؟ توکل علی اللہ، تعلق مع اللہ، اللہ کی ذات عالی کا یقین، اللہ کی مان کر چلنے کا پورا جذبہ، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، یہ فضائے بدر ہے۔ تو یہ فضائے بدر اور یہ ایمانی صفات جب پیدا ہوں گی تو جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرشتوں کے ذریعے سے بدر کے اندر مدد نازل فرمائی، انشاءاللہ آج بھی ایمانی صفات ایمان والوں کے اندر پیدا ہوں گی تو آج بھی مدد الہی آ سکتی ہے، یقیناً آج بھی اللہ کی مدد غیبی نصرت شامل حال ہو سکتی ہے۔ آگے اللہ فرماتے ہیں بلا ان تصبروا وتتقوا ویاتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم ب5000 من الملائکۃ مسومین، کیوں نہیں، اگر تم صبر کرو گے اور متقی بنو گے، تو دو باتیں یہاں بیان فرمائیں، صبر اور تقویٰ، صبر اور تقویٰ تم اختیار کرو گے تو اوپر 3000 کا وعدہ تھا، اللہ فرماتا ہے کہ اگر تم صبر اور تقویٰ کے اندر اور آگے بڑھو گے تو وَيَعْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا، تو اللہ کی مدد تمہارے پاس فوراً آئے گی، یمددکم ربکم، تمہارا رب تمہاری مدد کرے گا، ب5000 من الملائکۃ مسومین، 5000 فرشتوں سے جن کے اوپر خاص نشانیاں لگی ہوئی ہوں گی، تو صبر اور تقوی کے اوپر مزید اللہ کی مدد اور اللہ تعالیٰ کے غیبی نصرت شامل حال ہو سکیں۔ لہٰذا دوست بزرگوں اصل ہمارے لیے یہی ہے، ان حالات کے اندر ہم تقوی اختیار کریں، اللہ کے نافرمانیوں سے بچے، اللہ کے فرائض کو زندہ کریں،
اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت کو اختیار کریں، دعا کریں، صدقہ کریں، اللہ کی طرف توجہ اختیار کریں، ذکر اللہ کو اختیار کریں، تو یہی ہمارے لیے اصل مسائل کے حل ہے۔ تو مسائل اصل مسائل کے حل یہ ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ تعلق قائم کرے، تقوی اختیار کرے، صبر کرے اور ذکر اللہ میں مشغول ہے۔ آج کل کے حالات کے اعتبار سے ذکر اللہ تو روزانہ کرنا چاہیے، مگر آیت کریمہ جیسے پہلے بھی آ چکا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد کرتا رہے۔ ہو سکے تو روزانہ ایک تسبیح پڑھ لے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں پہنچ چکے تھے، اسی تسبیح کی برکت سے اللہ نے ان کو اس تنگی سے نکالا، اور اسی تسبیح کی برکت سے اللہ نے ان کو نجات دی، اور اسی طریقے سے ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا، یہ آیت جو شریفہ ہے، اس آیت شریفہ کے شان نزول کے واقعہ بیان فرمایا ہے، واقعہ کا تو موقع نہیں ہے۔ خوف بن مالک الشعری رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے کو جو ہے کفار اٹھا کر لے گئے تھے، انہوں نے آ کر عرض کیا، یا رسول اللہ صاحب میرے بیٹے کو کفار قیدی بنا کر لے گئے ہیں، میں کیا کروں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو باتیں ارشاد فرمائی دی، اتق اللہ واکثر لا حول ولا قوت الا باللہ، تم تقوی اختیار کرو، اور کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہو، کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہو۔ رات کی مجلس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صاحب نے بھی اسی بات کو بیان فرمایا ہے کہ اس وقت کثرت سے ہم تقوی اختیار کریں، اللہ کی نافرمانی سے بچیں، اور لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ حضرت عوف بن مالک الشعری نے عمل کرنا شروع کر دیا، عمل کی کیا برکت ہوئی؟ عمل کی یہ برکت ہوئی کہ تھوڑے دنوں کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ ان کے دروازے پہ کوئی کھٹکھٹا رہا ہے، کوئی نوک کر رہا ہے، دیکھا کہ سالم کھڑا، ان کے بیٹا سالم ان کا نام تھا، وہ کھڑا ہے، اور ماشاء اللہ اس کے ساتھ بکریوں کا ریبڑ ہے، اونٹوں کا ریبڑ ہے۔ بس اسی تقوی کی برکت سے اور اسی لا حول ولا قوت الا باللہ کی کثرت کی برکت سے اللہ نے ان کو کفار کی قید سے بھی چھڑایا، اور رب ذوالجلال نے ان کو مال بھی عطا فرمایا، رزق بھی عطا فرمایا، تو خود بھی آئے اور اپنے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ بکریوں کا ریوڑ اور اونٹوں کا ریوڑ بھی ساتھ کر دیا۔ تو تقوی اور لا حول ولا قوت الا باللہ کی کثرت کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ حالات بدلیں گے۔ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کا مدد کرنا چاہتے ہیں، ان کی معصوم بچوں کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، تو کثرت سے اسی نیت سے کہ اللہ ہماری بھی حفاظت فرمائے، ان کی بھی حفاظت فرمائے، کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ حضرت شیخ مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ رات بتلایا تھا کہ 500 مرتبہ ہم اس کا ورد کر لیں، 500 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی تو اس کی برکت سے لا حول ولا قوت الا باللہ یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ بتلایا ہے، بہت اس کے اندر پاور ہے، اور بڑی اللہ کے ساتھ تعلق اس کے ذریعے پیدا ہوتا ہے، یعنی کوئی طاقت نہیں ہے گناہ سے بچنے کی، اور کوئی قوت نہیں ہے نیکیوں کی کرنے کی، اور کوئی تدبیر اور کوئی حیلہ نہیں ہے اللہ کی مدد کو حاصل کرنے کی سوائے اللہ کی ذات کے۔ تو اللہ کی مدد کو حاصل کرنے کے لیے بس ایک ہی راستہ ہے کہ تم اللہ کو راضی کرو، اور اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کو اختیار کرو۔ تو لا حول ولا قوت الا باللہ کے اندر یہی مضمون ہے، اور اسی مضمون کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی یقین کو بیان فرمایا ہے، بس اسی یقین کے ساتھ کہ بس اللہ ہی کی مدد ہمارے لیے کافی اور وافی ہو سکتی ہے، اور اللہ ہی کی مدد ہمارے لیے شامل حال ہو جائے، بس وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ اس لیے حضرت مجدد الف ثانی نے فرمایا 500 مرتبہ، اور زیادہ اس کے اندر قوت پیدا کرنا چاہتے ہو تو 100 مرتبہ درود شریف پہلے پڑھ لو، 100 مرتبہ بعد میں پڑھ لو، تو انشاءاللہ درود شریف کی برکت سے اور اس میں قوت پیدا ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو ذکر اللہ کی توفیق عطا فرمائے، پوری امت کو اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے، زیادہ خوب توجہ کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام کریں، ان اورات کا اہتمام کریں۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ غزوہ احد کے بعد عجیب واقعہ پیش آیا تھا جس کو تذکرہ بیان کیا ہے سورہ آل عمران کے اندر۔ احد کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر ملی کہ کفار ایک جگہ جمع ہو گئے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ زخم خوردہ تھے، غزوہ احد کے اندر حالات کیا تھے ہمارے سامنے ہیں، بیچارے 70 شہید ہوئے تھے، کتنے زخم خوردہ تھے، لیکن پتہ چلا کہ وہاں جمع ہوئے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چلو ابھی نکلنا ہے، وہیں کے وہیں چنانچہ وہیں سے روانہ ہو گئے۔ اللہ دین سجاب اللہ رسول اماد ما صاحب ملقر، فرماتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہ ان کو زخمت ہے، زخم خوردہ تھے، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چلو ابھی نکلنا ہے، چنانچہ وہی غزوہ احد سے مدینہ منورہ آنے کے بجائے وہاں روانہ ہو گئے، اسی زخموں کی حالت کے اندر۔ وہاں پہنچے تو کچھ بھی نہیں تھا، شیطان نفع پھیلا دی تھی کہ وہ جمع ہے وہاں پر۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اللہ دین سجاب اللہ و رسول امباد ما صاحب و مقرر، وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور رسول کو حکم مانا، اس کے بعد کو ان کو زخم پہنچا، زخم خوردہ تھے، زخمی تھے حضرات صحابہ، مگر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمایا کہ مدینہ نہیں جانا ہے، وہاں جانا ہے، چنانچہ نکل گئے۔ للذین حسنوا منهم التقوى اجر عظیم، پھر آگے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم،
वो लोग जिनसे लोगों ने कहा कि यकीनन ये लोग तुम्हारे लिए जमा हो गए हैं और वहाँ जमा होकर फिर तुम पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं, फख्शौहुम, तो उन लोगों ने तुमको डराया, फजादहुम ईमाना, इस खबर से हजरात सहाबा के अंदर कोई खौफ पैदा नहीं हुआ, बल्कि अल्लाह फरमाते हैं उनके ईमान में और इजाफा हो गया, उनके ईमान को और बढ़ा दिया और वो निकल पड़े अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हुए, और अपना कोई उज्र पेश नहीं किया कि अल्लाह हम या रसूल अल्लाह हम जख्म हैं, परेशान हाल हैं, 70 हमारे शहीद हुए हैं, खुद हम जख्मी हैं, इन हालत में हम कहाँ जाएंगे, इताअत फरमाई और इताअत करते हुए निकल गए। वक़ालू हसबुनल्लाह व निअमल वकील, और उन्होंने कहा उस उनकी ज़बानों पर यह था, हसबुनल्लाह व निअमल वकील, हसबुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज़ है। चुनांचे गए वहाँ पर, कुछ नहीं था। फ़नक़लबू बिनिअमति मिनल्लाह व फ़ज़लिल्लज़ी लम यमसस्हुम सू व इत्तबऊ रिज़वानल्लाह, वो अल्लाह की नेमत और अल्लाह के फ़ज़ल को लेकर लौटे, अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब होकर लौटे, और उनको कोई तकलीफ़ आप नहीं बची, बल्कि कुफार को खबर मिली कि वो इस हालत में भी आ रहे हैं, तो सब भाग गए, सब निकल के वहाँ से, जमा होने की क्या, जमा होने की जो ऐसी अफवाह थी, ऐसे ही इनके निकलने की बरकत से ऐसा रौब आया कि सब उनके दिलों में छा गया कि ऐसे ज़ख्म खुर्दा है और ऐसी हालत के अंदर है, फिर भी वो इस हालत में निकले हुए हैं। ये था हजरात साहबा का ईमान और इताअत। फ़त्तबऊ रिज़वान अल्लाह, उन्होंने अल्लाह की खुशनुदी का इतबा किया, और अल्लाह बहुत बड़े फजल वाले हैं। तो दोस्तों बुजुर्गों, इन हालात के अंदर सही हल यही है कि हम अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हों, तकवा वाली ज़िंदगी इख्तियार करें, सब्र करें, कोई गलत काम ना करें, कोई ऐसा कानून के ख़िलाफ़ काम ना करे कि जिसकी वजह से मादल्ला और उल्टा सा कोई खामखा पकड़ हो और खामखा गिरफ्त में आए। मुल्की कानून के मातहत रहकर जितना हो सकता हो करें, ये भी नहीं है कि बिल्कुल ना करें, बिल्कुल ना करें ये भी नहीं, लेकिन कानून के मातहत रहते हुए जितना हम कर सकते हो करें, जज्बात में ना आए और सब्र का दामन इख्तियार करें, तकवे का दामन इख्तियार करें और अल्लाह की तरफ मुतवज्जे रहें और खूब दुआओं का अहतमाम करें। अल्लाह सुबहान व तआला अपने फजल से, अपने रहमत से हम सब की मदद फरमाए, हमारे भाई बहनों की मदद फरमाए, फलस्तीनी भाइयों के ऊपर जो हालात है, अल्लाह उनको हर तरीके से राहत पहुँचाए, रिज़्क़ पहुँचाए, राहत पहुँचाए, उनके दिलों को और मजबूत फरमाए, सब्र अता फरमाए, और पूरी उम्मत को भी सब्र अता फरमाए, पूरी उम्मत को भी अल्लाह तक्वा और अल्लाह की तरफ तवज्जो इनाबत की सूरतें और अल्लाह की तरफ तवज्जो इनाबत की शक्ल अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। सुभानल्लाह बिहम्दिही, सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.